बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। पहली रात थी ज़िंदगी की नई शुरुआत। डरी सहमी सी परेशान सी थी। काशिफ पास आकर बैठा। मैडम जी क्या बात है, बड़ा सर झुकाया हुआ है। किंजा खामोश रही। काशिफ ने घूंघट उठाया। वाह जी वाह, मैं सदके जाऊं, कितना मेकअप किया हुआ है। अगर मुंह धोने के बाद भी तुम इतनी खूबसूरत ना हुई ना, जितनी मेकअप में हो, तो बस जान ले लूँगा तुम्हारी। किंजा शरारती सी थी। वो घर में भी बहुत लाडली थी। पलकें उठाकर काशिफ की तरफ देखने लगी। मैं तो काली कलोटी सी हूँ, बात साफ सी है। अभी धो लेती हूँ मुँह, अभी ले लें आप मेरी जान। काशिफ मुस्कुराने लगा। बड़ी फर्माबरदार बीवी हो भई। किंजा प्यार से बोली, आपको पता है आप मेरे मजाजी खुदा हैं। अब तो आपके हाथ में है मेरा जीना भी, मेरा मरना भी, मेरा हंसना भी, मेरा रोना भी। वैसे काशिफ जी, आपको पता है मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं। आप बातें बहुत प्यारी करते हैं। काशिफ ने होंठों पे हाथ रखा। ओ चुप हो जाओ मेरी स्यापा क्वीन। अच्छा बताओ कैसा हम सफर चाहिए था तुमको। मूसा बनाकर बोली, अब मिल गया, अब क्या फायदा बताने का। किंजा बहुत ही मासूमाना अंदाज में बातें कर रही थी। काशिफ जैसे उसकी मिठास भरे लहजे को एंजॉय कर रहा था। वैसे मुझे हम सफर चाहिए था जो अमेरिका से पढ़कर आया हो, जहाज का पायलट हो, उसका बड़ा सा घर हो, मुझे गर्मियों में कनाडा की ठंडी वादियों में ले जाता। घर में नौकर होते, बड़ी बड़ी गाड़ियां होती। काशिफ अफसुर्दा सा हो गया। किंजा काशिफ की तरफ देखकर हंसने लगी। कसम से आप उदास होकर बहुत बुरे लगते हैं, मजाक कर रही थी। अल्लाह का शुक्र है आप मेरे हमसफर हैं और मैं आपका लिबास। काशिफ, मैं बोलती बहुत कम हूँ, वैसे आपको काशिफ ही कहूँ या एजी सुनते हो। काशिफ कहका हल्का कर हंसा, गाल पे चुटकी काटी। कहाँ से करती हो ये बातें? कंप्यूटर हो बिल्कुल। हाँ, वैसे कॉलेज में सब मुझे लैपटॉप कहते थे। काशिफ ने फिर जोरदार कहका लगाया। अच्छा बताओ खाने में क्या क्या बना लेती हो? ना ही पूछे तो अच्छा है जी। काशिफ सवालिया नजरों से, बताओ ना। खाने में बस नूडल्स बना लेती हूँ और खाने वाले बर्तन धो लेती हूँ। काशिफ खामोश हो गया। बस जी, फिर से होटल का खाना खाना पड़ेगा। किंजा झट से बोली, वो तो आप खाएंगे, मैं तो बस बर्गर पिज्जा मेरा फेवरेट। काशिफ किंजा की बातें सुनकर सारी थकन भूल चुका था। किंजा बातें करते करते उदास हो गई। काशिफ, मैं ना पागल सी हूँ, मुझे नहीं समझ आता क्या बोलना है क्या कहना है। अम्मी ने बहुत समझाया था कोई बात ना करना, जाकर फजूल ना बोलना, लेकिन मैं आपकी बीवी हूँ ना, इसलिए इतनी ज्यादा बातें कर ली हैं। अपना हाथ मेरे हाथ पे रखें। काशिफ ने हाथ पे हाथ रखा। आप कभी मुझे तलाक ना देना, अच्छा? आपको अल्लाह जी की कसम है। और आंखों से आंसू बहने लगे। काशिफ ने पूछा, और? काशिफ जी, बस तलाक ना देना। चाहे हर रोज मुझे मार लिया करना, मैं चुपचाप मार खा लिया करूंगी। पता है मैं पागल सी हूँ। काशिफ ने किंजा के आंसू साफ किए। अरे पागल, ऐसी बातें नहीं करते। मेरी बाजू पे सर रख कर लेट जाओ और अब कभी ऐसी बात ना करना। तुम हंसती हुई बहुत प्यारी लगती हो। काशिफ के बाजू पे सर रखा लेट गई। और मुझे खाना बनाना भी नहीं आता। काशिफ मुस्कुराने लगा। मुझे कौन सा आता है, एक जैसे ही हैं हम दोनों। मेरे लिए इतना काफी है कि मेरी खातिर अपने माँ बाप को छोड़कर इस घर में आ गई हो। किंजा जोर से काशिफ के सीने से लग गई। यूं ही प्यार करना मुझे हमेशा। कुछ दिन गुजरे। काशिफ ऑफिस से घर आया। किंजा सो रही थी। किंजा को आवाज दी, किंजा उठ जा मेरी शहजादी, कुछ बना ले खाने के लिए। किंजा ने करवट बदली। मैं थक गई हूँ आज। काशिफ ने नजर घुमाकर देखा। आज घर बिल्कुल बदला बदला सा लग रहा था। हर चीज सलीके से रखी हुई थी। हर कमरा साफ सुथरा था। आज घर जन्नत सा लग रहा था। वाह जी वाह, आज मेरी किंजा ने घर की सफाई की है। ठीक है, आज फिर हम बनाएंगे स्पेशल बिरयानी। किंजा आहिस्ता से बोली, मुझे नहीं खानी बिरयानी, मुझे कीमे वाला पराठा खाना है। काशिफ चेंज कर रहा था, तो चलो फिर रेडी हो जाओ, चलते हैं खाने के लिए। किंजा करवट बदल कर बोली, आप खुद जाएं और घर ही ले आएं, मैं थक गई हूँ आज। काशिफ पास आया। अच्छा फिर उठो, मुँह हाथ धो लो, मैं बस 15 मिनट में आता हूँ। अच्छा सुने। काशिफ ने मुड़कर देखा। जी मेरी जान। काशिफ, पराठे अल्लाह वास्ते लेकर आने हैं क्या? पर्स तो आप लेकर नहीं जा रहे। काशिफ हंसने लगा। सॉरी, भूल गया था मेरी बंदरी, उठ जा अब। दोनों डिनर करने लगे। क्या जरूरत थी इतना काम करने की, थक गई हो ना पागल।
کنزا پیار سے بولی، سارا دن اکیلی گھر میں بور ہو جاتی ہوں تو سوچا کچھ کام کر لیا جائے۔ اچھا کاشف، نیکسٹ سیلری پہ پورے گھر کو پینٹ کروانا ہے۔ کاشف بولا، اچھا میری جان، جیسا تم کہو۔ کنزا برتن اٹھانے لگی۔ کاشف نے برتن ہاتھ سے پکڑے۔ تم آرام سے بیٹھی رہو، بندری اور کام کرو گی تو مجھے پتا بیمار ہو جاؤ گی، میں برتن واش کر دیتا ہوں۔ کنزا مسکرانے لگی، جاؤ جی آپ واش کر دیں، میں تو پہلے ہی موٹی ہو رہی ہوں، پھر نہ کہنا کنزا موٹی ہو گئی ہو۔ کاشف کچن میں برتن واش کر رہا تھا۔ کنزا کو آواز دی، اوئے موٹو، چائے پیو گی یا کافی؟ کنزا موبائل دیکھتے ہوئے بولی، کافی بنانا میرے لیے۔ دونوں بیٹھ کر کافی انجوائے کرنے لگے۔ کاشف سو رہا تھا، صبح کے 5 بج گئے۔ کاشف جی آسان ہو گئی ہے، اٹھ جائیں۔ کاشف نے کروٹ بدلی، یار سونے دو، نماز پڑھ لیں پھر سو جانا، آج میرے سر میں درد ہے، میں نے نہیں پڑھنی۔ کنزا مسکرانے لگی۔ کاشف کے سر پہ ہاتھ رکھ کر پھونک ماری، چلو میں نے دم کر دیا ہے، اٹھو اب نماز پڑھ لو۔ کاشف سے کمبل کھینچ کر اتارا۔ کاشف آنکھیں ملتے ہوئے اٹھا، سونے بھی نہیں دیتی، کہا نا نماز پڑھ کر سو جانا۔ دونوں نے وضو کیا، فجر کی نماز ادا کی۔ کاشف اب جاؤ بازار سے دہی لے آؤ۔ کاشف غصے سے بولا، تم نے کہا تھا سو جانا نماز پڑھ کے، ہاں تو دہی لا کر سو جانا، 20 منٹ تو لگنے ہیں۔ کاشف غصے سے، کیوں سیکھا تم نے کھانا بنانا بندری کو جی، دو پیسے مجھے۔ کاشف قسم سے شرم کرے، ویسے اس ہفتے آپ نے مجھے 5,000 دیا تھا جس میں سے 6,000 آپ نے واپس لے لیا ہے۔ کاشف کانوں کو ہاتھ لگانے لگا، توبہ کریں کنزا، صبح صبح جھوٹ، جاتا ہوں دہی لانے، کنجوس کہیں کی۔ دہی لے کر آیا۔ کنزا نے ناشتہ ریڈی کر دیا تھا۔ کنزا مسکرا کر بولی، اب سو جائیں کاشف۔ کاشف نے گھڑی کی طرف دیکھا، 7:30 بج رہے تھے۔ آفس تیرے ابا جی نے جانا ہے۔ کنزا ہنسنے لگی، جائیں پھر ریڈی ہو جائیں۔ زندگی محبت ہی محبت بکھیر رہی تھی۔ کچھ ماہ گزرے، کاشف کی جاب چلی گئی، دوسری کمپنی میں جاب مل تو گئی لیکن تنخواہ کم تھی۔ کاشف کنزا سے کہنے لگا، میری جان اب ہم باہر کھانا نہیں کھانے جایا کریں گے، اے سی بھی روم والا بند کر دیں گے، اب میں اتنا بوجھ نہیں برداشت کر سکتا، میں کار بیچ کر بائک لے لوں گا۔ کنزا نے کاشف کا ہاتھ چوما، میرے سوہنے، دل کیوں چھوٹا کرتے ہیں آپ، ہم 2 کی بجائے 1 وقت روٹی کھا لیں گے، بنا اے سی کے رہ لیں گے، پرانے کپڑوں سے عیدیں گزار لیں گے، مشکل وقت ہے گزر جائے گا، اللہ کا امتحان ہے، اس میں پریشان کیوں ہوتے ہیں میری جان، میں آپ کے ساتھ ہوں نا، اگر پیسے چاہیے تو میرا سارا گولڈ بیچ دیں، میری جان اداسی اچھی نہیں لگتی آپ پہ، کیوں اتنے پریشان ہیں، اللہ پہ یقین رکھیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، ویسے بھی شکر ہے اللہ کا، کیا کمی ہے ہمیں جو آپ دل چھوٹا کر رہے ہیں، دیکھیں ذرا داڑھی بڑھا رکھی ہے، جائیں شیو کروا کر آئیں، اور ہاں میں نے امی کے گھر کمیٹی ڈالی ہوئی ہے، اگلی کمیٹی میری نکلے گی 6 لاکھ کی، وہ بھی تو پیسے ہیں نا ہمارے پاس۔ کنزا کی محبت بھری باتیں، رشتے کا احساس، پل بھر میں کاشف کی تھکن، پریشانی ختم کر دی۔ یہ ہوتا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس۔ اچھا آج بارش کا موسم ہے، میں آپ کے لیے چائے پکوڑے بناتی ہوں، میرے گلاب جامن کہیں کے، ہم سفر کی محبت ساتھ ہو تو انسان ہر امتحان سے گزر جاتا ہے۔ کچھ دن گزرے، اللہ نے کرم فرمایا، کنزا ماں بننے والی تھی۔ کاشف بہت خوش تھا، گھر میں خوشیاں آنے والی تھیں۔ کنزا اب نہ جانے کیوں ایسی ہو گئی تھی، کچھ بھی چیز کہیں رکھ کر بھول جاتی۔ ایک دن سو رہی تھی، کچن میں گیس سلنڈر آن تھا۔ کاشف گھر آیا، گیس کی بو محسوس ہونے لگی۔ کچن میں جا کر دیکھا، سلنڈر سے گیس نکل رہی تھی۔ کنزا کو آواز دی، کنزا سو رہی تھی۔ کنزا کے پاس جا کر زور سے چلایا، کنزا تیرا باپ مر گیا ہے کیا جو یوں بے ہوش پڑی ہو؟ کنزا جلدی سے اٹھ گئی، کیا ہوا کاشف؟ کنزا تھک گیا ہوں بکواس کرتے کرتے، لیکن تم ہو کے کوئی اثر ہی نہیں، مجھے تو کتا سمجھتی ہو تم، بھونکتا ہوں تو بھونکتا رہوں۔ کنزا سر جھکائے سن رہی تھی۔ کاشف جی ہوا کیا ہے؟ کیا ہونا ہے کنزا، گیس لیک ہو رہی تھی، اللہ نہ کرے کچھ ہو جاتا تو، تم ماں بننے والی ہو، تم اتنی لاپرواہ کیسے ہو گئی ہو، آرام سے سوئی ہوئی ہو، میں نہ آتا تو۔ کنزا سر جھکائے سنتی رہی۔ کاشف غصہ کر کے چپ ہو گیا، کرو جو مرضی، میں تو کتا ہوں نا۔ ٹی وی آن کیا، نیوز سننے لگا۔ کنزا کچن میں گئی، ملک شیک بنایا، کاشف کے پاس آئی، یہ لے کاشف جوس پی لیں۔ کاشف نے گلاس پکڑا، ٹیبل پہ رکھ دیا۔ کنزا پاس بیٹھ گئی، کندھے پہ سر رکھا، میرے شونا کا غصہ کم ہوا، مجھے تھوڑا اور ڈانٹ لیتے نا میری جان، پتہ نہیں کیوں ایسی ہو گئی ہوں، اب تھک گئے ہیں، جوس پی لیں پہلے۔ کاشف نے محسوس کیا کنزا کو بخار ہے، کنزا کے ماتھے پر ہاتھ لگایا، کنزا میری جان تم کو بخار ہے؟ کنزا نے انکار میں سر ہلایا، نہیں تو شونا،
کاشف کو احساس ہونے لگا غصے میں زیادہ بول دیا بیچاری کنزا کو۔ کنزا کا سر اپنی گود میں رکھا۔ اچھا سوری میری جان، میں نے کچھ زیادہ ہی بول دیا۔ میری جان خیال رکھا کرو نا، کچھ ہو جاتا تو۔ کنزا نے کاشف کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ میرے کاشف آپ ہیں نا، مجھے کچھ نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ، اور معافی مانگتی ہوں، میں آپ کبھی اتنی لاپرواہ نہیں ہوں گی۔ آپ جوس پی لیں جان۔ کاشف کا غصہ ختم ہو گیا تھا۔ اگر کنزا بھی آگے سے جواب دیتی، بد اخلاقی سے پیش آتی تو انجام شاید کچھ اور ہوتا۔ کنزا سمجھدار لڑکی تھی، گھر بسانا اسے آتا تھا، پھر اللہ پاک نے رحمت کی بیٹی عطا کی۔ کاشف گود میں اٹھائے کنزا کا ماتھا چوم کر بولا، I love you میری جان۔ کنزا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کاشف، مجھے اتنی عزت محبت دینے کا شکریہ، ورنہ آج کل ہر گھر میں کتنے فساد ہیں، سب جانتے ہیں۔ کیا کوئی اور بھی ہو سکتا ہے جو ہماری طرح ایک دوسرے کا لباس بن کر ایک دوسرے کا ہر سانس ساتھ نبھاتے ہیں؟ وہ دونوں مسکراتے ہوئے زندگی کے سفر پہ رواں رہے۔ زندگی بہت ہی چھوٹی سی ہے، چھوڑ دینا لڑائی جھگڑے، نفرتیں، فساد، ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر کنزا اور کاشف بن جائے۔ اللہ ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے گا انشاءاللہ۔ شہزادہ فارس کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی داستان لے کر۔